हुकूमत की इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी भी नाराज। सदर ममलिकत के दस्तखत के बगैर ऑर्डिनेंस जारी करने पर कौमी असम्बली से वॉकआउट। कोरम की निशानदेही भी कर दी। स्पीकर को इजलास कल तक के लिए मुलतवी करना पड़ा। सरदार अयाज सादिक ने अपोजिशन लीडर का प्रोसेस भी शुरू कर दिया। पीटीआई अरकान को दस्तावेजात जमा कराने की हिदायत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुल्क में पेशेवराना तरबियत के नए मुतारिफ करदा इको सिस्टम पर जायजा इजलास। नेवोटैक के तहत जारी तरबियती प्रोग्राम्स का तफसीली जायजा। वज़ीर आज़म का नेवोटैक की हालिया कारकर्दगी पर इजहार इत्मीनान। तकनीकी और फन्नी तरबियती प्रोग्राम्स के नए अहदाफ का तयन करने और अप्रेंटिसशिप कानून पर अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत। कहा, पाकिस्तानी अफरादी क़ुव्वत को आलमी सतह पर मुसाबकत के लिए बैनुल अक़वामी सर्टिफिकेशंस की फराहमी खुशाइन अम्र है। नेवोटैक के तहत तकनीकी और फन्नी तरबियती प्रोग्राम्स के मुस्बत नताइज सामने आ रहे हैं। दहशतगर्दों का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। फितनल ख़ारिज और फितनल हिंदुस्तान के पीछे पैसा है। कौमी पैगाम अमन कमेटी कॉन्फ्रेंस से खिताब में वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना था कि अफगान तालिबान की भारत के साथ कोई तिजारत नहीं, फिर भी वो आए दिन हिंदुस्तान जाते हैं, तो इसका मकसद सबको समझ आना चाहिए। दहशतगर्दों के खिलाफ बोलने वाली सियासी और मजहबी जमातों पर हमले हुए। तहरीक इंसाफ दहशतगर्दों की खुलकर मजम्मत क्यों नहीं करती? वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, पीटीआई ने हमेशा कौमी बयानिए में अबहाम पैदा करने की कोशिश की। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का हालिया बयान अफसोसनाक है। कलअदम दहशतगर्द तंजीमें अफगानिस्तान में मौजूद हैं। वज़ीर आला केपी क्यों अफगानिस्तान के लिए नरम गोशा रखते हैं? आप कहते हैं ऑपरेशन नहीं होने देंगे। क्या सुहेल आफरीदी को अभी तक नहीं पता कि दहशतगर्दी कहाँ हो रही है? उनसे इतनी हमदर्दी है तो ये अफगानिस्तान तशरीफ ले जाएं। कौमी बयानी के खिलाफ कोई भी मुबहम गुफ्तगू बर्दाश्त नहीं की जाएगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा दानिस्ता तौर पर दहशतगर्दी के खिलाफ कौमी बयानी में अबहाम पैदा करने की कोशिशों में मसरूफ़ अमल। सुहेल आफरीदी का अफगानिस्तान से होने वाली दहशतगर्दी के शवाहिद तलब करना इंतहाई गैर जिम्मेदाराना और अफसोसनाक। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का दहशतगर्दी के शवाहिद के हवाले से गुमराहकुन बयान और असल हक़ाइक़। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक पाकिस्तान मुतअद्दिद मौक़े पर तालिबान रजीम को दहशतगर्दों की सहूलतकारी के मुस्तनद शवाहिद फराहम कर चुका है। वज़ीर आला केपी का बयान के दीगर हमसाया ममालिक ने अफगानिस्तान से होने वाली दहशतगर्दी पर तस्करा नहीं किया, हक़ाइक़ के मनाफी है। सिंध हुकूमत ने सिंधी टोपी और अजरक का मान नहीं रखा। अवाम के मैंडेट पर डाका डाला गया। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने मुलाकात से खुद मना किया था। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की कराची में पार्टी रहनुमा और असीरान से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, बानी पाकिस्तान के कौल ईमान, इत्तेहाद और तंजीम से मुल्क बनेगा। खैबर पख्तूनख्वा में मनशियात फरोशी उरूज पर अवाम को अद्वियात नहीं मिल रही। वज़ीर आज़म के सूबाई राबिता कार इत्तलात इख्तियार वली खान ने कहा कि पीटीआई अवाम को बुनियादी सहूलतें फराहम न कर सकी। जराइम का न रुकने वाला सिलसिला जारी है। सूबाई हुकूमत नाकाम हो चुकी है। आलमी इदारे पंजाब हुकूमत के इक़दामात के मोतरफ हैं। हर नया साल पाकिस्तान के लिए खुशखबरियां और खुशहाली लेकर आ रहा है। पीटीआई दौरे हुकूमत में मुल्क के अंदर कोई मंसूबा शुरू नहीं हुआ। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला कराची की सैर पर थे। फसाद ग्रुप की हर मुमकिन कोशिश होती है कि पाकिस्तान का नुकसान हो। फसाद ग्रुप अनारकी फैलाने के लिए कोशां रहता है।
ٹانک کے علاقے گومل میں پولیس کی بختربند گاڑی کے قریب IED دھماکہ، SHO تھانہ گومل سمیت 6 پولیس اہلکار شہید۔ دھماکے کے نتیجے میں پولیس کی بختربند گاڑی مکمل طور پر تباہ، شہید اہلکاروں کی لاشیں اسپتال منتقل، پولیس کی بھاری نفری نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں نامعلوم افراد کی فائرنگ، پولیس اہلکار سمیت 2 افراد جاں بحق۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق دوہرے قتل کا واقعہ تحصیل پہاڑ پور میں پیش آیا، ملزمان واردات کے بعد فرار، پولیس نے تلاش شروع کر دی۔ اسلام آباد میں وفاقی آئینی عدالت وفاقی شرعی عدالت کی عمارت میں منتقل، چیف جسٹس امین الدین خان نے نئی عمارت کا افتتاح کیا۔ وزیر قانون ناظر نذیر تارڑ، اٹارنی جنرل منصور عثمان عوان، صدر سپریم کورٹ بار ہارون رشید اور دیگر وکلاء کی تقریب میں شرکت۔ وفاقی آئینی عدالت کے 3 بینچز نے نئی عمارتوں میں مقدمات کی سماعت شروع کر دی۔ چیف جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ میں سپر ٹیکس مقدمات کی سماعت۔ ہندوستان کو زمین کے بعد آسمان پر بھی ہزیمت کا سامنا، بھارت کا رواں سال خلا میں سیٹلائٹ بھیجنے کا پہلا بڑا مشن ناکام ہو گیا۔ بھارتی خلائی ایجنسی کے سربراہ کا مشن کے تیسرے مرحلے میں 18 مئی کے بعد آج ہونے والی لانچنگ بھی ناکام ہونے کا اعتراف۔ قومی سلامتی کے مقاصد کے لیے تیار کیے گئے لاکھوں ڈالرز کے سیٹلائٹ تباہ۔ ایران کے خلاف سخت آپشن پر غور کر رہے ہیں، فوجی کارروائی کا آپشن بھی شامل ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی، کہا ایران مذاکرات کرنا چاہتا ہے، ان کے لیے انتظامات کر رہے ہیں۔ ایرانی اپوزیشن لیڈروں کے ساتھ رابطے میں ہے۔ ایران کے معاملے کو امریکی فوج دیکھ رہی ہے۔ ایران میں انٹرنیٹ بحال کرنے کے لیے ایلان مسک سے بات کروں گا، وہ اس کام میں ماہر ہیں کہ ان کی کمپنی بہترین ہے۔ گرین لینڈ کو اب ڈیل کر لینا چاہیے۔ وینزویلا کی اپوزیشن لیڈر سے منگل یا بدھ کو ملاقات ہوگی۔ ایران جنگ اور مذاکرات دونوں کے لیے تیار ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا امریکہ کو ترکی بترکی جواب، کہا ایران میں حالات قابو میں ہیں۔ ہفتے کے آخر میں تشدد میں اضافہ ہوا تھا، دہشت گردوں نے مظاہرین اور سیکورٹی فورس کو نشانہ بنایا تھا۔ مظاہرین کے مطالبات جائز تھے، حکومت انہیں سن بھی رہی تھی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی مداخلت کی بات کے بعد احتجاج خونریز ہوئے تاکہ مداخلت کا بہانہ پیدا ہو سکے۔ مظاہروں کے دوران 350 مساجد کو آگ لگائی گئی۔ ایرانی فورس نے تحمل کا مظاہرہ کیا۔ ایرانی صدر نے امریکہ اور اسرائیل کو فسادات کا ذمہ دار قرار دے دیا، عوام سے فسادیوں اور دہشت گردوں سے دور رہنے کی اپیل۔ مسعود پزشکیان کہتے ہیں کسی غیر ملکی کو قوم میں انتشار کے بیج بونے کی اجازت نہیں دیں گے۔ امریکہ اور اسرائیل لوگوں میں ہدایت دے رہے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، جاؤ تخریب کاری کرو۔ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے ایران پر حملہ کیا۔ لاہور کی نجی یونیورسٹی میں خودکشی کی کوشش میں زخمی طالبہ کی اسپائن سرجری کامیاب۔ پنجاب انسٹی ٹیوٹ آف نیورو سائنسز میں آپریشن کے بعد فاطمہ ICU منتقل۔ انتظامیہ کے مطابق طالبہ کی صحت میں بتدریج بہتری آ رہی ہے۔ سرگودا میں بھیرا ملکوال روڈ پر مسافر بس اور کار میں تصادم، خاتون سمیت 3 افراد جاں بحق، 12 زخمی، 3 کی حالت تشویشناک، DHQ اسپتال منتقل۔ کراچی میں کورنگی میں تیز رفتار بس نے خاتون کی جان لے لی، اسکول پرنسپل موٹر سائیکل پر شوہر کے ساتھ جا رہی تھیں، بس نے کچل ڈالا، خاتون کا بیٹا اور شوہر زخمی، اسپتال منتقل۔ کراچی کے علاقے گلشن معمار کے قریب ڈائپر بنانے والی فیکٹری میں آتش زدگی، فائر بریگیڈ کی 2 گاڑیوں نے آگ پر قابو پایا، کسی نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی۔ گندھارا تہذیب کا پہلا ورچوئل سفر، اسلام آباد میوزیم میں جدید ڈیجیٹل گیلری میں گندھارا تاریخ، شیشے کے پیچھے حقائق کا روپ دھارے زندہ۔
گندھارا تاریخ مصنوعی ذہانت 3D ٹیکنالوجی اور ورچوئل ماحول میں پیش۔ اور لفظوں کا سحر طاری کرنے والے شاعر اور ادیب احمد فراز کی 95ویں سالگرہ، رومانوی اور مزاحمتی رنگ ان کی شاعری میں نمایاں، دنیا بھر کے لوگوں کو متاثر کیا۔ ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔